جات فیڈریشن آل جموں اینڈ کشمیر پسماندہ طبقہ جات فیڈریشن پسماندہ طبقہ جات فیڈریشن آگے بڑھو آگے بڑھو آگے بڑھو کشمیر پسماندہ طبقہ جات فیڈریشن آل جموں اینڈ کشمیر پسماندہ طبقہ جات فیڈریشن ناانصافی کو دور کرو دور کرو ناانصافی کو دور کرو دور کرو کر رہے سر ہمارا نام ہے محمد مقبول شیخ میں پسماندہ اس کا چلا رہا تھا محمد اکبر شیخ وہ کپوارہ میں رہتا ہے وہ اس وقت بزرگ ہے نہیں چلا سکتا ہے اس نے ہمارے ادھر میٹنگ ایک بلائی اور عدالت میں مجھے لیک کر دیا میں اس کا وائس چیئرمین تھا اس نے بولا آپ اب چلا یہ غریبوں کی جماعت ہے غریبوں کی جماعت کو آگے بڑھانا ہے ان کی مشکلات کو آگے افسروں تک گراؤنڈ لیول تک پہنچانا ہے اس لیے ہم میدان میں آگئے ہیں ہم تمام جو میڈیا ہے پرنٹ میڈیا ہے الیکٹرک میڈیا ہے ہم شکریہ تماموں کا ادا کرتے ہیں کہ یہ جو ہم غریبوں کی آواز ہے یہ گورنمنٹ تک پہنچے ایل جی صاحب جو اس وقت جموں اینڈ کشمیر کے سربراہ اس تک پہنچائے اور اس وقت ہندوستان میں جو گورنمنٹ ہے اعتدال پسند گورنمنٹ ہے ہندوستان اعتدال پسند ملک ہے انصاف پسند ملک ہے اور جو ہماری لیے جو انہوں نے پارلیمنٹ میں رکھا ہے او بی سی کے لیے ریزرویشن رکھا ہے یہاں کی اسمبلی میں رکھا ہے باقی جو بورڈ تھے یہاں ریزرویشن میں او بی سی کے بورڈ جو تھے وہ بھی کسی جگہ کام نہیں فنکشن نہیں کر رہے ہیں جس سے یہاں کے غریب عوام کی آواز ان کے مشکلات یہاں کے بیووں کی مسکینوں کی یہاں یتیموں کی آواز یہاں کے ایڈمنسٹریشن تک پہنچائے اس لیے ہم میدان میں آئے ہیں مطالبہ کیا ہے آپ کا سر مطالبہ فرسٹ مطالبہ ہے کہ ہماری جو ریزرویشن پارلیمنٹ میں پاس کیا ہے سپریم کورٹ نے رولز کے مطابق دیا ہے منڈل کمیشن کے مطابق دیا ہے ہم کو وہ حق دیا جائے اسمبلی میں تاکہ یہ غریب عوام کی جو آواز ہے یہاں کی غریب طبقے کی کہ جس میں نجار چھار موچی شیخ صفائی کرمچاری یہ جو بیچاری باقی طبقے بھی آتے ہیں تو ان کی آواز پہنچانے کے لیے وہاں کوئی ہونا چاہیے آج سے جب تک ہندوستان آزاد ہوا ہے انہوں نے بولا ہے لیکن کشمیر میں آپ خود سرچ کریے میں اپیل کرتا ہوں آپ لوگوں کے آپ سرچ کرتے آج تک اسمبلی میں نہیں گیا کوئی نمائند آج تک بورڈ نہیں بنایا گیا جہاں ان کے نو آدمیوں کو اچھے آدمیوں کو رکھا جائے ان کے جاننے والے آدمیوں کو رکھا جائے نہیں کیا گو ہم اپیل کرتے ہیں ایل جی صاحب کو جموں اینڈ کشمیر کے جو اس وقت سربراہ ہیں ہم جنابی وزیر اعظم ہندوستان صاحب کو اپیل کرتے ہیں ہندوستان کے گورنمنٹ کو اپیل کرتے ہیں جو وہاں پارلیمنٹ میں ہمارے بھی بیٹھے ہیں ان کو اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے لیے جو یہ مطالبے ہیں جو یہ مشکلات ہیں یہ پہنچایا جائے وہاں اس کے لیے آواز اٹھائے